اسی لیے حضرت فدیل بن عیاض آپ فرماتے ہیں اگر تجھ سے پوچھا جائے کہ کیا تجھے اللہ سے محبت ہے تو خاموشی اختیار کرنا، آگے سے کوئی جواب نہ دینا. لوگوں نے عرض کی حضور اس میں کیا اسرار ہیں، اس میں راز کیا ہے؟ آپ نے فرمایا پوچھنے والا تجھ سے یہ پوچھ رہا ہے کہ کیا آیا تجھے اللہ سے محبت ہے کہ نہیں، اور میں تجھے کہتا ہوں کہ اس پر خاموشی اختیار کرنا، تو تو پوچھتا ہے اس میں اسرار کیا ہیں. تو سن، راز یہ ہے کہ اگر تجھے پوچھا جائے کہ آیا تجھے اللہ سے محبت ہے کہ نہیں، اگر تو کہتا ہے ہاں تو بتا کیا تیرے عمل محبت والوں جیسے ہیں، بتا کیا تیرے اعمال محبت والوں جیسے ہیں. محبت والے تو وہ ہیں حضرت جو سارا کچھ ہی لٹا دیا کرتے ہیں، وہ چونو چرا نہیں کرتے. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل لبی محوے تماشا لبے بام کھڑی ہے. یہ عقل والے ہیں حضرت جو سوچوں میں پڑ جاتے ہیں، جو عشق والے ہیں حضرت وہ تو سارا کچھ ہی لٹا دیا کرتے ہیں، وہ اللہ کی محبت میں لٹایا کرتے ہیں سارا کچھ. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت بیان کر رہے تھے نا کہ جس کو جو ملا حضور کی وجہ سے ملا، اس میں حضرت قطن کوئی شک نہیں ہے. جس کو جو نعمت ملی، مل رہی ہے اور ملے گی، صدقہ حضور ہی کا ملے گی حضرت. کسی نہ کسی لحاظ سے حضور کا واسطہ وسیلہ ضرور درمیان میں شامل حال رہے گی. حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح خیبر، آپ کے بارے میں نے پہلے بھی بیان کیا نا کہ وہ خیبر کا دروازہ کہ جس کو 40 صحابی پکڑ کر ہلا بھی نہیں سکے تھے، مولا کائنات مولا علی رضی اللہ، ہاں جب بھی نام لینا ہے مولا کائنات ضرور کہنا ہے، ہاں کیونکہ حضور نے فرمایا انت مولاہ فعلی مولا، اور جس کا میں مولا ہوں علی بھی اس کا مولا ہے، اور حضور ساری کائنات کے مولا ہیں، اس لیے حضرت علی بھی ساری کائنات کے مولا ہیں. اس لیے جب بھی کہنا ہے حضرت سیدنا مولا کائنات مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور قربان جاؤں حضرت علی پاک تھرمامیٹر ہیں ایمان کا، جیسے چیک کرنا ہونا کہ اس وقت اس کو کتنا ٹیمپریچر ہے تو ہم اس کو تھرمامیٹر لگایا کرتے ہیں، ایسے ہی ایمان کا تھرمامیٹر حضرت مولا کائنات مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. حدیث کا مفہوم ہے اگر کسی کا ایمان چیک کرنا ہے تو اس کے سامنے مولا کائنات کا نام لو، جے تے متھے تے پیجن تروڑیاں تو سمجھ لینا اس کو کفر کا بخار چڑھا ہوا ہے، لیکن اگر مولا کائنات کا نام سننے کے بعد چہرہ کھل اٹھے تو سمجھنا اس کو ایمان نے پورے کا پورا بھر دیا ہوا ہے. اللہ آپ نے خیبر کا دروازہ اٹھا کر نا اس کو اس کی ڈھال بنا لی. تو لکھا ہے بات چلتی رہی، دو تابعی مولا کائنات حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور مولا کائنات حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کی روٹی خشک، آپ نے فرمایا میں نے دنیا کو 3 طلاقیں دے دی، آپ خشک جو کی روٹی تناول کر رہے تھے، کیونکہ ان لوگوں کا وتیرہ تھا حضرت وہ خود تو نہیں کھایا کرتے تھے، وہ اللہ کی محبت میں اللہ کی مخلوق کو کھلایا کرتے تھے. اور ہم کیسے دنیا دار لوگ ہیں حضرت، ہم خود تو کھاتے ہیں لیکن اللہ کی مخلوق کو نہیں کھلاتے کوئی. آیا آیا کیسا سونی عادت حضرت، کیسی سونی بات حضرت، آپ اپنے در مبارک پر بیٹھے زاروں کتار آنسو بہا رہے ہیں، کوئی آپ کے محب گزرے تو حضرت علی کو اس حالت میں دیکھ کر رہ نہیں سکے. عرض کی حضرت آپ کیوں اس قدر زار و قطار ہو رہے ہیں؟ فرمایا خدا مجھ سے خفا ہو گیا ہے، کیا علی اب بھی نہ روئے؟ عرض کرتے ہیں حضرت اللہ آپ سے خفا نہیں ہو سکتے. آپ نے فرمایا نہیں ہو گیا ہے. اس نے عرض کی حضور کچھ مجھے بھی تو بتائیں کیسے آپ کو لگا کہ اللہ خفا ہو گیا؟ فرمایا آج 40 دن بیت گئے ہیں علی کے گھر میں کوئی مہمان نہیں آیا، کیا اس سے بھی بڑی خدا کے ناراض ہونے کی کوئی دلیل ہو سکتی ہے؟ حضرت ایسے وہ لوگ تھے اور آج ہم وہ لوگ ہیں حضرت. اگر ہمارے گھر میں کوئی مہمان آ جائے، جیسے میں نے پچھلے جمعے عرض کیا تھا، اور وہ مہمان ہو بھی غریب، اس مہمان کے پاس گاڑی بھی نہ ہو، اس مہمان کی مالی پوزیشن بھی اچھی نہ ہو، آتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھوں میں آموں کا شاپر بھی نہ اٹھایا ہو، آتے ہوئے اس کے ہاتھوں میں نیسلے جوس کے ڈبے بھی نہ ہوں، آتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ میں کیلے بھی نہ اٹھائے ہوں، آتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ میں کوئی نعمت نہ اٹھائی ہو، ہمارا تو دل کرتا ہے ابھی اس کو دھکے مار کے گھر سے باہر نکال دوں. لیکن حضرت وہ دور جب آموں کے شاپروں کا رواج ہی نہیں تھا، جب نیسلے کے جوس ابھی ایجاد ہی نہیں ہوئے تھے، تب لوگ اللہ کے لیے آیا کرتے تھے، اللہ کے لیے جایا کرتے تھے. آپ نے فرمایا 40 دن بیت گئے علی کے دسترخوان پر کوئی کھانا کھانے نہیں آیا، کیا اس سے بھی بڑی کوئی دلیل ہے؟
یہ ان لوگوں کے تقوی کا عالم تھا، باقی اللہ ان سے کبھی ناراض نہیں ہوتا نا. اس لیے میرے دوستو دیکھا کرو، جیسے میں نے کہا نا، بدلو خود کو، اپنے دل کی سختیاں دور کرو، اللہ سے دعا کیا کرو، یا اللہ ہمارے دل کی سختیاں دور کر دے. آپ نے ڈھال بنا لی تھی، دو تابعی حاضر ہوئے، آ کر دیکھا تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوں کی روٹی کا خشک نوالہ چبا رہے تھے. تو روٹی اس قدر زیادہ خشک تھی، اس قدر زیادہ سخت ہو چکی تھی کہ مولا کائنات حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ روٹی چباتے ہوئے تھوڑی مشقت کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا. تو وہ جو دو آنے والے تھے نا، منافق تو نہیں تھے نا، ماننے والے تھے. عرض کی، یا حضرت، ہم نے تو سنا ہے آپ نے خیبر کا دروازہ اٹھا کر ڈھال بنا لی تھی، جس کو 40 صحابی ہلا بھی نہیں سکے، اور یہاں جوں کی روٹی کا خشک نوالہ چباتے ہوئے اتنی مشقت کا سامنا. قربان جاؤں حضرت، جو ملا ان سے ملا حضرت. آئے آئے، آپ نے فرمایا، سنو اے، جب میں نے درہ خیبر کو اکھیڑ کر ایک ہاتھ سے ڈھال بنا لی تھی نا، تو وہ نگاہ مصطفیٰ کی طاقت تھی. آئے آئے، وہ نگاہ مصطفیٰ کی طاقت تھی. ہاں، نگاہ مصطفیٰ بندے کو وہ رنگ عطا کرتی ہے کہ دنیا بدل جاتی ہے. اسی لیے تو اقبال نے بھی کہا تھا نا، وہ معاملہ جس میں آج بڑے بڑے پریشان کھڑے ہیں. تو اقبال جب یورپ گیا نا، تو کسی آنے والے نے اقبال سے پوچھا، او اقبال، کیا تجھے یورپ کا ننگا پن متاثر نہیں کر سکا؟ تو اقبال آگے سے کیا کہتا ہے، کہتا ہے میں نے تو لبے کا کر، کیوں اقبال، کیا بنائی ساتھ چھوڑ گئی، دکھائی کیوں نہیں کچھ دیا؟ تو اقبال کہتا ہے، ہیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش افرنگ، سرما تھا میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. جن آنکھوں میں وہاں کے سرمے ڈالے جاتے ہیں حضرت، یہ بے حیائیاں اور ننگا پن ان کو متاثر نہیں کر سکتی حضرت. کیونکہ حضور نبی علیہ، یہ دنیا کا حسن کیا ہے حضرت، یہ تو کچھ دن نہائے نہ تو ان کے جسم سے بدبو اتنی آئے کہ آپ ان کو پاس نہ بیٹھنے دیں. اگر یہ اپنے چہرے پر آدھا کلو پاؤڈر نہ ڈالیں تو ان کو دیکھنے کو جی نہ چاہے، ان کی تو اب شکلیں بھی اس طرح کی ہو گئی ہیں، نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے، اللہ اور اللہ کے رسول کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے. وہ حورے جو عین نور ہیں، جن کو بنایا ہی نور سے گیا ہے، حضرت ان کے حسن کا کیا عالم ہوگا. حضور کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، اگر کوئی جنت کی حور پہلے آسمان کا دروازہ کھول کر صرف زمین کی طرف جھانک لے. ایک بلب ہے، اس کی ذرا روشنی تو دیکھیں، چھوٹا سا بلب ہے. حضور نے فرمایا، اگر کوئی جنت کی حور جنت کا دروازہ کھول کر، پہلے آسمان کا دروازہ کھول کر صرف زمین کی طرف ایک لمحے کے لیے جھانک لے، تو سورج کی روشنی بھی اس کے چہرے کی روشنی کے سامنے ماند پڑ جائے. وہ اس حور کا تذکرہ کرنے لگا ہوں حضرت، کوئی جیلم کی لڑکی کا نہیں، کسی لاہور کی دوشیزہ کا نہیں، کسی امریکہ کی لڑکی کا نہیں حضرت، جنت کی حور جو عین نور ہے، جن کی آنکھوں میں خاک مدینہ اور نجف کا سرما تھا، کمال تو دیکھو ان کی. حضور جنت کا مشاہدہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے، جنت کی حوروں کی سردار حضور کی قدم بوسی کے لیے حاضر ہوئی. عرض کی، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، آپ اللہ کی نعمتوں کو تقسیم کرنے والے ہیں، آپ رحمت للعالمین ہیں، کچھ مجھے بھی عطا فرمائیں. عہدا تو پہلے بھی تھا نا، جنت کی حوروں کی سردار، ارادہ تھا کچھ اس سے بھی بڑا عطا ہو جائے. آپ نے فرمایا، جا تینوں اپنا بلال دے چلے. ہاں حضرت، اے گلیاں دیا نکراں تے نہ کھلویا کرو، تکے پہن گے جی حضرت، اگے جا کے اوڑے پہن گے جی، ڈانگا پہن گیا، سوٹے پہن گے جی حضرت. نہ خدا کا واسطہ نہ کیا کرو. فرمایا، جا تجھے بلال دے دیا. وہ آگے سے عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، عرضی ہے آپ رحمت للعالمین ہے، اگر قبول فرمائیں. فرمایا، بتاؤ. عرض کی، حضور، ابو بکر ہیں، مکہ سے تعلق رکھتے ہیں، عمر ہیں، عثمان ہیں، علی ہیں، طلحہ ہیں، زبیر ہیں، عبد الرحمن بن عوف ہیں، رضوان اللہ علیہ مجمعین، ہمارے لیے وہ حبشے کا بلال ہی رہ گئے. ہیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش افرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف. فرمایا، اپنے حسن پہ اتنا مان نہ کر، ابھی تو میں نے اپنے بلال سے پوچھا ہی نہیں کہ اسے بھی کوئی حور چاہیے کہ نہیں چاہیے. آئے ہائے، ہیرا نہ کر سکا مجھے جلوہ دانش افرنگ، سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف، چا جنت دی نیکو کارن ڈر دوزخ دا بدکاراں نوں، اسی اسیر ہاں تیریاں زلفاں دے، جنت دوزخ کی جانا.
सोने का एक टुकड़ा लोहे के एक मन पे भारी, सोने का एक टुकड़ा लोहे के एक मन पे भारी, आशिक का एक सजदा जाहिद की उम्र सारी। हजरत अज सा भी नहीं, खुले राह भी नहीं, ए टोकन ओखड़े टुकने नहीं, ए मूँह रोज नहीं जे देने उन्होंने, ना ब्लेड फेरिया करो, ना ब्लेड फेरिया करो, सिर्फ एक वेखण वाली है, रोज मूँह छिल छड़ दे हजरत, उधरों भी वेखण वाला, उधर उधर महबूब भी वेखण वाला। हजरत जी सिर्फ एक वेखण वाली है, हो सकता किसी दी कोई दो चार वध भी हो, एक वेखण वाली हजरत रोज उन्होंने विखाण लई असीं अपना मूँह छिल धरने हजरत, अल्लाह नूं नहीं कुछ भी दिखाना, हुजूर को नहीं कुछ भी दिखाना, वो एक जनानी लई हजरत, एक जनानी लई, और वो अल्लाह या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिक करीम, वो बंदे बता मैंने कहां तुझ पर ज्यादती, कहां मैंने अपने कर्म का दरवाजा तुझ पे बंद कर दिया, अल्लज़ी खलक़का, या मैंने तुझे बनाया नहीं, तड़ियां बुढ़िया ने बनाया था, अगर तुम अंधे पैदा किए जाते तो क्या किसी की बीवी उसको आंख दे सकती थी, तो किसने ही आंखें दी, किसने ये गोरा रंग दिया, किसने ये सोने सोने चेहरे दिए, अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फअदलक फी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक, अरे तू उस एक को दिखाने के लिए रोज अपना मुंह छील देता है, वो कभी हमारे दिखाने के लिए रख भी तो ले, कभी हमारे महबूब के दिखाने के लिए रख भी तो ले, हजरत हजरा हमारा मेयार तो देखो, इसीलिए तो इकबाल ने कहा था बुतों से तुझको उम्मीद है खुदा से ना उम्मीद, बता तो सही कि काफरी क्या, इसलिए हजरत ना करो अरे सारी ने खुले रहा भी टोक जिन्हें दिन नहीं रहनी हजरत लोहया भी जान डी ने, रोज मेरे पास 200 फोन आते हैं तलाकों के, दीदी नहीं रहनी लोहया भी नहीं रहनी कोई भी, तो हजरत दीदी उन्हें रखनी है वो रहनी रहनी है जो मर्जी क्या कर ले, इसलिए अपने अल्लाह पे यकीन रखो और हजरत अपनी आखरत को बर्बाद ना करो, ये मदीने की लड़ियां हैं इनको लगने दो हजरत, अज सावी ने खुले रावी ने, अज सावी ने खुले रावी ने, ऐ नहीं सोहनिया लड़िया अज सावी ने खुले रावी ने, ऐ टोकनो खड़े टुकने ने तुर पइए ते मंजिला मुक जावन घर बैठे आंदे पेंडे मुकने, चल तो सही मेरे दोस्त फिर देख तो सही देने वाला तुझे देता कितना ज्यादा, फिर अता करने वाला तुझे अता कितना करता।